اللہ کی رسول نے صبح کی نماز پڑھائی, درس دیا, صحابہ رونے لگ گئے. زرفت منہ العیون ووجلت منہ القلوب, دل دہل گئے. صحابہ کہتے ہیں لگتا ہے کوئی الوداعی نصیحت ہو رہی آج. آپ نے فرمایا میرے صحابہ میں تمہیں وصیت کرتا ہوں, اوصیکم بتقوی اللہ والسمع والطاعة, تقوی اختیار کرنا, ذمہ دار کی بات سننا بھی ماننا بھی. وَإِنْ عَدٍ حَبَشِيَّ, کوئی حبشی غلام بھی تمہارا بادشاہ بن جائے ماننا اس کی بات, اور ہو سکتا ہے میرے بعد تم میں کسی کی عمر لمبی ہو. وَسَيَرَا اِخْتِلَافًا كَسِيرًا, میرے بعد اختلاف اگر دیکھو تو کیا کرنا. عَلَيْكُمْ بِسُنَّتِ وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ تَمَسَّكُوا بِهَا وَعَضُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِزِ, میری سنت اور خلفائے راشدین کی سنت کو اختیار کرنا, مضبوطی سے تھام لینا. وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ, اور سنو محدثات سے بچنا, نئی چیزیں گھڑنی نہیں. وَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ, ہر نئی چیز تم گھڑو گے وہ گمراہی ہوگی, وہ بدعت ہوگی, اور ہر بدعت گمراہی. ڈیجیٹل دعویٰ نیٹ ورک.